अस्सलामुअलैकुम साथियों, आज एक नई वीडियो को लेकर के आपके रूबरू हाजिर हूँ। आज हम लोग जानेंगे कि मज़मून क्या है, मज़मून किसे कहते हैं और मज़मून की तारीफ़ और उसके अज्ज़ाए तरकीबी, उसके अलावा भी और बहुत कुछ इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले मैं बता दूं कि अगर आप हमारे इस YouTube चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और दोस्तों के साथ शेयर कर दें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहले हम जानें कि मज़मून क्या है। जिनको मालूम है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि मज़मून क्या है। मज़मून जो है नसर की एक सिन्फ है। मज़मून नसर की एक सिन्फ है जिसमें आम लोग जो है तहरीर या तकरीर पेश करते हैं। जिस तरीके से अफसाना हमने पढ़ा, नसर की एक सिन्फ है, मकाला नसर की एक सिन्फ है, सहाफ़त नसर की एक सिन्फ है, इंशाइया नसर की एक सिन्फ है, उसी तरीके से मज़मून जो है वो नसर की एक सिन्फ है। समझ रहे हैं? मज़मून क्या है ये आप समझ गए होंगे कि मज़मून क्या है। मज़मून जो है वो नसर की एक सिन्फ है जिसमें आम लोग तहरीर या तकरीर मुंह से बोल करके या लिख करके पेश करते हैं, उसी को हम मज़मून कहते हैं। ठीक है। अब हमको दिक्कत आएगी कि साहब नसर किसे कहते हैं। नसर की एक किस्म है मज़मून ना, तो नसर किसे कहते हैं। नसर के असल माना जो है लुग़त में आप देखिए तो बिखेरने के हैं। नसर के लुग़वी माना जो है वो बिखेरने के हैं, मगर अगर हम इस्तिलाह में इस कलाम को ले, इस बात को इस्तिलाह में ले, तो उस कलाम को नसर कहते हैं जो बरखिलाफ नज़म हो। जो नज़म ना हो वो नसर कहलाएगा। ठीक है। चलिए हम लोग देखते हैं कि मज़मून किसे कहते हैं। मज़मून की तारीफ़, मज़मून जो है नसर की एक सिन्फ है। मज़मून क्या है? नसर की एक सिन्फ है जिसमें किसी मुतय्यन मौजू पर अपने ख़यालात व जज्बात और एहसासात का तहरीरी इजहार किया जाए। लिख करके अपने दिल के जो अरमान हैं उसको लिख करके अपने एहसासात को, अपने जज्बात को, अपने ख़यालात को किसी के सामने पेश किया जाए, उसी को कहते हैं मज़मून। उसी को कहते हैं मज़मून। ठीक है। अगर हम दूसरी तरीक़े से इसको कहें तो ये कह सकते हैं आप कि जिसमें किसी एक मख़सूस उन्वान पर, एक ख़ास उन्वान पर जो है सैर हासिल बहस की जाए, उसे मज़मून कहते हैं। दूसरी तारीफ़ आप ये कह सकते हैं कि जिसमें किसी एक मख़सूस, एक ख़ास उन्वान पर जो है पूरी तरीके से बहस की जाए, सैर हासिल बहस की जाए, उसे मज़मून कहते हैं। ठीक है। मज़मून को हम अगर देखेंगे तो मज़मून जो है छोटा भी होता है और तवील भी होता है। आप देखते होंगे जब छोटी क्लास में बच्चा रहता है तो बच्चा कभी भैंस पर मज़मून लिख के लाता है, कभी दरख्त पर, है ना। टीचर्स क्या बोलते हैं, कभी बच्चे पर लिख के लाओ, कभी माँ पर मज़मून लिख के लाओ, कभी घर पर मज़मून लिख के लाओ। मतलब जो चीज़ आया उस पर मज़मून लिख सकते हैं। मज़मून छोटा भी हो सकता है, मज़मून बड़ा भी हो सकता है। तो यह है कि मज़मून जो है मुख्तसर भी हो सकता है और तवील भी हो सकता है। मज़मून के लिए मौजू की कोई क़ैद नहीं है। जो चीज़ मिल जाए उस पर मज़मून लिख डाल, ये उस पर मज़मून लिख सकते हैं आप। ठीक है। दुनिया के हर मामले, हर मसले पर मज़मून लिखा जा सकता है। दुनिया के हर मामले, मसले या मौजू पर मज़मून लिखा जा सकता है। अब मेरे हाथ में पेन है, पेन पे मज़मून लिख डालिए। मैं लैपटॉप से आपको पढ़ा रहा हूँ, लैपटॉप पे मज़मून लिख डालिए, है ना। आपको एग्ज़ाम में आता है कि फ़ला चीज़ पे मज़मून लिखिए, गर्मी पे, सर्दी पर, ये सर्दी का मौसम चल रहा है, सर्दी पे मज़मून लिखिए। तो मज़मून किसी भी चीज़ पे आप लिख सकते हैं, छोटा हो या बड़ा हो मज़मून हो। अगर उसमें क़ैद हो जाए कि 300 वर्ड का हो, 400 वर्ड का, अलग चीज़ है, लेकिन मज़मून जो है दुनिया के हर मामले पे लिखा जाता है। उसकी अज्ज़ाए तरकीबी को हम देख लेते हैं। उसकी अज्ज़ाए तरकीबी को हम देख लेते हैं। मज़मून की तरकीब, मज़मून की तरकीब या इसे अज्ज़ाए तरकीबी आप कह लीजिए।
اجزائے ترکیبی یہ بھی کہہ سکتے ہیں، اجزائے ترکیبی۔ پہلے تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ جو موضوع ہوتا ہے اس کا تعارف کیا جائے گا، ہے نا، زیر بحث جس سے متعلق آپ بات کرنے والے ہیں اس کا تعارف پیش کیجیے گا، اس کے بارے میں بتائیے گا یہ پین کی کتنے فوائد ہے، سمجھ رہے نا، یہ پین کس کام آتا ہے اس کے بارے میں آپ بتائیے گا کہ زیر بحث مسئلے کا تعارف، آپ اس چیز کا جو ہے تعارف پیش کیجیے گا، اس چیز کے بارے میں بتائیے گا۔ اس کے بعد آپ کو جو ہے اس کے بارے میں دلائل دینا ہے، اگر وہ صحیح ہے کوئی آدمی تو اس کے صحیح ہونے کی دلیل دیجیے کہ آپ کیوں اس کو ثابت کر رہے ہیں صحیح۔ اگر غلط آپ لکھ رہے ہیں کسی کے بارے میں مضمون کسی چیز کے بارے میں تو کیوں غلط ہے، کیا خامیاں ہے، اس خامیہ کے بارے میں آپ کو لکھنا ہوگا۔ تو حمایت یا مخالف میں دلائل کے ساتھ آپ کو لکھنا ہوگا، یہ اجزائے ترکیبیں ہے، دلیل کے ساتھ آپ کو حمایت میں یا مخالف میں آپ کھڑے ہیں اس کی دلیل آپ پیش کیجیے۔ آخر میں جو ہے نتیجہ پیش کرنا ہوگا کہ بحث اس مسئلے کے بحث کیا آپ نے جو موضوع لکھا ہے اس کے بارے میں آپ نے بتایا کہ فلاں چیز کا موضوع ہے، فلاں چیز کی میں حمایت کرتا ہوں یا فلاں چیز صحیح ہے یا غلط ہے، کیوں غلط ہے، آپ نے دلیل پیش کیا، اس کے بارے میں آخر میں نتیجہ اپنا مشورہ لکھ سکتے کہ ایسا ہونا چاہیے، بہتر ہوتا، آخر میں نتیجہ پیش کیجیے گا۔ ایک آخر میں امپورٹنٹ بات یہ ہوتی ہے کہ ہر مضمون کے لیے جو ہے نظم و ضبط، کیا نظم و ضبط، توازن اور تناسب جو ہے وہ ضروری ہے۔ نظم و ضبط کا مطلب یہ ہے کہ آپ تحریری کوئی اور بات کر رہے ہیں، کسی اور بات سے متعلق جو ہے زیر بحث مسئلے کا جو تعارف آپ نے کیا کسی اور چیز کے بارے میں، حمایت یا مخالف میں دلائل کسی اور چیز کے بارے میں دے رہے ہیں، نتیجہ جو ہے کچھ اور نکال رہے ہیں، مطلب اٹانگ پٹانگ بات ہو رہی ہے یہاں، تو یہ نظم و ضبط ضروری ہے اس میں، سمجھ لیں کہ اس پیراگراف میں جس چیز کا آپ نے پہلے پیراگراف میں تعارف پیش کیا ہے اسی کے متعلق نیچے باتیں ہونی چاہیے، ایسا نہ ہو کہ آپ اوپر جو ہے بھینس کے بارے میں لکھے ہیں نیچے بیل کے بارے میں لکھنا شروع کر دیجئے، ایسا نہیں ہونا چاہیے، ٹھیک ہے۔ تو نظم و ضبط کا یہی مطلب ہے کہ آپ پہلے پیراگراف میں جس کے بارے میں لکھیں دوسرے میں بھی تیسرے میں اسی طریقے سے اسی کے بارے میں مکمل بات ہونی چاہیے۔ توازن کا کیا مطلب ہے؟ توازن کا مطلب یہ ہے کہ بیلنسنگ ہونی چاہیے، تمام میں بات جو ہے بیلنس ہونی چاہیے، صحیح بات معلوم ہونی چاہیے۔ اس کے بعد اخیر میں تناسب ہے، تناسب کا مطلب ہے ایکوالٹی ہو، تمام میں برابری ہو، سمجھ رہے ہیں؟ یہ تمام چیزیں کیا ہے ضروری ہے۔ اب ہم کچھ امپورٹنٹ چیز ہے کہ مضمون کس طریقے کے ہوتے ہیں، تو مضمون جو ہے وہ الگ الگ طریقے کے ہوتے ہیں، بعض مرتبہ علمی مضامین ہوتے ہیں ہمارے سامنے، بعض سائنسی مضامین ہوتے ہیں، مذہبی مضامین ہوتے ہیں، اخلاقی مضامین ہوتے ہیں، اصلاحی مضامین ہوتے ہیں، سیاسی مضامین ہوتے ہیں۔ آپ جس طریقے کا مضمون لکھیے گا ویسے مضامین آپ کے ہو جائیں گے۔ سیاست کے عنوان پر آپ لکھیے گا تو سیاسی مضامین کہلائے گا، کسی کی اصلاح کے غرض سے لکھیے گا تو اصلاحی مضامین ہو جائے گا، اور کیا کہتے ہیں کہ سائنس کے متعلق لکھیے گا تو سائنسی مضامین ہو جائے گا۔ یہ تمام چیزیں ہیں، تو مضمون جو ہے وہ مختلف قسم کے ہو سکتے ہیں، الگ الگ کیٹیگری کے الگ الگ قسم کے ہو سکتے ہیں۔ اس کا آغاز کہاں سے ہوا تھا؟ مضمون کا آغاز کہاں سے ہوا؟ سب سے پہلے مضمون کہاں سے شروع ہوا لکھنا؟ تو یہ جو ہے فورٹ ولیم کالج، یہ کولکتہ میں ہے، ٹھیک ہے، فورٹ ولیم کالج جہاں پر آغاز چھٹا ہوا، آغاز فورٹ ولیم کالج سے اس کا آغاز ہوا اور آج تک وہ جاری ہے۔ فورٹ ولیم کالج سے اس کا آغاز ہوا اور آج تک جاری ہے۔ اب جو مشہور و معروف مضمون نگار ہے جنہوں نے اس میں 4 چاند لگایا ہے، مضمون نگاری کو آگے بڑھایا ہے، ان کا نام ہمیں جاننا ضروری ہے اور یاد رکھنا ہے۔ اس میں جو ہے نام آتا ہے سر سید احمد خان کا، محسن الملک کا، محمد حسین آزاد کا، حالی کا، ذکاء اللہ کا، خواجہ حسن نظامی کا۔ بعض لوگوں کا آپ جو ہے مضمون 12th میں جا کر کے پڑھیے گا، ہے نا، رشید احمد صدیقی کا، ان تمام لوگوں نے اس کو جو ہے اس صنف کو صف لکھا گیا ہے، اس صنف ہوگا، اس صنف کو جلا بخشی ہے، اونچائی پہ لے گئے ہیں، ہے نا، اس کی محبت لوگوں کے دلوں میں بیٹھائے ہیں۔ یہ چیزیں تھی مضمون کیا ہے، اس کے اجزاء ترکیبی ہم نے آپ کو بتایا، اجزاء ترکیبی مضمون کی تعریف۔
تو آپ کو مضمون کی تعریف یاد رکھنا ضروری ہے، مضمون کی تعریف یاد رکھنا ضروری ہے، اور اجزائے ترکیبی ضرور یاد رکھیے گا۔ چلیے انشاءاللہ پھر ملیں گے اگلی ویڈیو میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔